بس بس چھوڑتے بس ہم نے مدد کس سے مانگنی اللہ سے جلدی تو میں اپنے اشعار میں یہ کہوں گا کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقسوم کی رزق پہ کس کے پلتے ہیں شاہ و گدا مسندارا ہے بزم عطا کون ہے انبیاء اولیاء اہل بیت نبی تابعین و صحابہ پہ جب آ بنی انبیاء اولیاء محمد رسول اللہ عظمت صحابہ زندہ باد عظمت قرآن زندہ باد نعرہ تکبیر زندہ باد انبیاء اولیاء اہل بیت نبی تابعین و صحابہ پہ جب آ بنی گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے انبیاء تیرے محتاج اے رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسل انبیاء تیرے محتاج اے رب کل تیرے بندے ہیں سب